اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں سورہ یاسین کی فضیلت۔ کیا آپ اپنی زندگی کی پریشانیوں سے نجات پانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اپنی زندگی کو ہر طرح سے خوشحال بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی کے مسئلے ختم ہو جائیں؟ ہماری اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں ایک ایسی سورت جس کو پڑھنے سے آپ اپنی زندگی بدل سکتے ہیں۔ اس سورت کو پڑھنے سے آپ کی زندگی کے ہر قسم کے مسئلے حل ہو جائیں گے اور زندگی میں سکون آ جائے گا۔ اگر آپ نے اپنی زندگی میں بہت سے گناہ کیے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ گناہ اللہ پاک معاف کر دے، تو اس کے لیے آپ یہ سورت روز پڑھیں۔ اس سورت کو پڑھنے سے آپ اپنے گناہوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو صحیح سے گزار سکتے ہیں۔ یہ سورت سورہ یاسین ایک ایسی نایاب سورت ہے جس کو پڑھنے سے آپ اپنی ہر جائز خواہش پوری کر سکتے ہیں۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستوں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں سورہ یاسین آپ نے کب اور کیسے پڑھنی۔ آپ نے سورہ یاسین کو فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ آپ نے سورہ یاسین کو اپنی زندگی کا روز مرہ کا معمول بنا لینا ہے۔ آپ نے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ یاسین ایک مرتبہ ضرور پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں بہت جلد خوشی آ جائے گی، رزق میں برکت آ جائے گا، آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گے، چہرے پر نور آئے گا۔ اور میرے محترم بزرگ دوست کو، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پانچ وقت کی نماز بھی، جو کہ ہر مسلمان پر فرض ہے، وہ بھی آپ نے ادا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ سورہ یاسین کو اپنی روز مرہ زندگی کا معمول بنا لیں، دیکھیں اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی زندگی میں خوشحال ہو جائے گی۔ میرے محترم بزرگوں، دوستوں، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، جس سے کہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیو اور لیٹسٹ وظائف ملتے رہیں۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستوں، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔